مجھے منارا آتی ہے تو جواب دنیا بھر کے محنت کا شو ایک ہو جا انقلاب زندہ باد انقلاب زندہ باد اتحاد ملازمین زندہ باد ہمارے مطالبے پورا کرو ہمارے مطالبے پورا کرو وہ تو ماشاء اللہ آپ کے پاس کوئی ترکیب ہو نہیں سکتی لیکن ایک ترکیب ضرور ہے وہ کیا ہے کہ آج ملک کا نام آپ نے روشن کر دیا مودی صاحب کس میں کہ آج جو ہنگر لسٹ ہے بھوک کا لسٹ ہے اس میں 101 نمبر پر لایا آپ نے ہندوستان کو یہ آپ کی اچیومنٹ ہے محنت کش عوام کی امید کا گلا گھونٹا گلا گھونٹنا بند کر سرکار پر ہو اگر ملک کی جنتا اور آج ایک منٹ آج آج آپ کے پاس ہے آنگن واڑی ورکر ہیلپر کو جموں کشمیر میں 2019 کا بھی 18 کا بھی کئی مہینوں کے ویجز جو قلیل مٹھی کو کس لیا ہے اور فوٹو چھپاتے ہیں آپ پڑھ کر مجھے آج آنگن واڑی ورکروں جو ہماری بہنیں ہیں جو بھی کام ہوتا ہے جیسے سارا کام سرکار کا ٹھپ ہو کے رہ گیا ایگریکلچر میں کل زمین کا پٹواری کا کام بھی ان کو ہی دیا جاتا ہے شرم کرو جن کے ویجز کا سوال ہے اجرت کا سوال ہے وہ واگزار ہوں اور آج مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے لیکن آشا ورکر کا انسینٹیو بڑھایا نہیں جاتا آنگن واڑی ورکر ہیلپرز سرکار کہتی ہے منیمم ویجز ایکٹ لاگو کیا ہے میں یہاں کے انتظامیہ سے پوچھنا چاہوں گا آپ کھول کر سنیں ہمارے ساتھ یہ بھید بھاؤ کیوں منیمم ویجز ایکٹ لاگو کیوں نہیں سکیم ورکرز پر کنسٹرکشن ورکرز پر کیجول لیبر ڈیلی ویجروں کو اجرت کیوں نہیں انہیں ریگولرائز کرنے کے وعدے کہاں گئے سرکار صاحب وعدوں سے بھوک مٹتی نہیں وعدے جھیلا دیر تک ہمارے آنسو کا حل نہیں کچھ کر لیجئے عوام کی خاطر اس سرکار کو لڑانا آتا ہے ہندو مسلم تنازع کھڑا کرنا آتا ہے جموں کشمیر کو پہاڑی گوجر کو لڑانا آتا ہے لیکن آج ہم یہ نعرہ لگائیں گے جموں کے محنت کش
कश्मीर के मेहनत कश एक है और वो ये चाहते हैं कि लेबर लॉज को लागू किया जाए, वो ये चाहते हैं मिनिमम वेजेस एक्ट लागू किया जाए, वो ये चाहते हैं कि हमारे वेजेस जो हैं कंस्ट्रक्शन वर्कर्स और जो बाकी सेक्टर्स में काम करने वाले डेली मजदूर हैं उनकी उजरत को बढ़ा दिया जाए। इंसाफ मांगते हैं और इंसाफ के सामने आज नहीं तो कल अहले इख्तदार को झुकना ही पड़ेगा।